नाज़रीन किराम, सूरतुल वाक़िया की फ़ज़ीलत में आता है कि इस सूरत को पढ़ने वाला फ़ाक़ा व तंगदस्ती से महफूज रहता है और रिज़्क़ में फ़रावानी होती है। इस सूरत को सीखने का आगाज़ हमने साबिक़ा वीडियो से किया था। आज इसका दूसरा हिस्सा सीखेंगे। आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुत्तकीईन अलैहा मुतक़ाबिलीन। मुत्तकीईन, मीम को ता के साथ मिलाएंगे और यहाँ पर मुशद्दद हरफ है तो ज़रा रुक कर अदायगी करेंगे। यहाँ पर हमज़ा की अदायगी होगी काफ के बाद और या मद्दा है, इसे लंबा करके पढ़ेंगे। मुत्तकीईन अलैहा, आइन की आवाज़ हलक़ के दरमियान वाले हिस्से से अदा होगी। अलैहा, अलैहा मुतक़ाबिलीन, क़ाफ की आवाज़ पुर होगी, यहाँ पर मद्दे आरिज़ होगा। मुत्तकीईन अलैहा मुतक़ाबिलीन। यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून। यतूफ़ु, तो की आवाज़ पुर होगी। यतूफ़ु अलैहिम, अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून। यहाँ पर तनवीन के बाद मीम हुरूफ़ यर मालून में से है, इदगाम होगा यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। विल्दानुम मुख़ल्लदून, खा की आवाज़ भी पुर होगी। बिअक्वाबिन व अबारीक़ व कअसिम मिन मईन। बिअक्वाबिन व अबारीक़, यहाँ पर काफ की आवाज़ बरीक है। तनवीन के बाद वाव हुरूफ़ यर मालून में से है, मिलाकर और गुन्ना करके पढ़ेंगे। रा की आवाज़ बरीक होगी और क़ाफ को पुर पढ़ेंगे। याद रखें, दो नुक्तों वाला क़ाफ हमेशा पुर पढ़ा जाता है, इसकी आवाज़ मोटी होती है, और ये जो डंडी वाला काफ है इसको बरीक पढ़ते हैं। बिअक्वाबिन व अबारीक़ व कअसिम, यहाँ पर हमज़ा साकिन है, इसको झटका देकर पढ़ेंगे। व कअसिम मिन मईन। तनवीन के बाद मीम हुरूफ़ यर मालून में से है, यहाँ पर भी इदगाम होगा, और फिर इसी तरह नून के बाद मीम है हुरूफ़ यर मालून में से, यहाँ पर भी इदगाम होगा। तो ये तीनों कलिमात जो है इनको आपने एक साथ मिलाकर पढ़ना है। व कअसिम मिन मईन। बिअक्वाबिन व अबारीक़ व कअसिम मिन मईन। ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून। ला युसद्दऊन, स्वाद की आवाज़ पुर होगी, इसको दाल के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। नाज़रीन किराम, यहाँ पर आप देखेंगे कि लाम के ऊपर भी शद है। ये इसलिए लिखी गई है कि पिछले आयत से अगर इसको मिलाकर पढ़ा जाए तो तनवीन को लाम के साथ मिलाकर अदायगी करेंगे, इदगाम होगा, लेकिन वक़फ़ करने की सूरत में लाम को अलहदा पढ़ा जाएगा, यानी ला युसद्दऊन, स्वाद की आवाज़ पुर होगी, आइन की आवाज़ भी नुमायां करेंगे। ला युसद्दऊन अन्हा, दोनों जगहों में आइन की आवाज़ को नुमायां करेंगे। वला युनज़िफून, यहाँ पर नून साकिन के बाद जा हुरूफ़ इख्फ़ा में से है, नून में इख्फ़ा करेंगे यानी नून की आवाज़ को ज़ाहिर नहीं करेंगे। युनज़िफून नहीं पढ़ेंगे बल्कि वला युनज़िफून।
وفاكهة مما يتخيرون، وفاكهة مما، یہاں پر تنوین کے بعد میم حروف یرمالون میں سے ہے، ادغام ہوگا، اور یہاں پر میم مشدد ہے، یہاں پر بھی غنہ کر کے پڑھیں گے۔ وَفَاكِهَةٍ مِّمَّا يَتَخَيَّرُونَ، خواہ کی آواز پر ہوگی، اس کو یا کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، را کو بھی پر ادا کریں گے۔ وَلَحْمِ طَيْرٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، وَلَحْمِ، حا کی آواز حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوگی، وَلَحْمِ، آواز کو نمایاں کریں گے، وَلَحْمِ نہیں پڑھیں گے بلکہ وَلَحْمِ طَيْرٍ مِّمَّا، تو کی آواز پر ہوگی، را کو یہاں پر باریک پڑھیں گے، میم مشدد میں دونوں جگہوں میں غنہ کریں گے۔ طَيْرٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، ہا جو ہے اس کی آواز حلق کے نچلے حصے سے ادا ہوگی، ہا اور ہا میں نمایاں فرق کریں گے۔ وَلَحْمِ طَيْرٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، وَحُورٌ عِين، وَحُورٌ، ہا کی آواز حلق کے درمیان والے حصے سے نمایاں ادا کریں گے، را کو پر پڑھیں گے، عین کی آواز بھی نمایاں کریں گے۔ وَحُورٌ عِين كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ، كَأَمْثَالِ، یہاں پر کاف کی آواز باریک ہے، یاد رکھیں ثا جو ہے اس میں ہرگز سیٹی کی آواز پیدا نہ ہونے دیں۔ كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ، حمزہ ساکنہ میں جھٹکا دیں گے، یہاں پر بھی حمزہ ہے اور یہاں پر بھی حمزہ ہے، اس حمزہ کو لام کے ساتھ ملائیں گے۔ كَأَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہاں پر مد متصل ہے، اس کو 2.5-3 الف تک لمبا کر کے پڑھیں گے، تقریباً 2-3 سیکنڈ کی مقدار۔ اور یہاں پر دیکھیں چھوٹا سا میم لکھا ہوا ہے، جب بھی تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف با آ جاتا ہے تو وہاں پر اقلاب ہوتا ہے، یعنی تنوین کے نون کو اور نون ساکن کو میم سے بدل کر ادائیگی کی جاتی ہے، یعنی نون کی جگہ یہاں پر میم کی آواز آئے گی۔ جزاء بما، اور غنہ بھی کریں گے، كانوا يعملون، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما، لا يسمعون، عین کی آواز نمایاں کریں گے، فیہا، ہا حلق کے نچلے حصے سے ادا ہوگی، یہاں پر یا مدہ ہے، اس کو بھی لمبا کریں گے۔ لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثیما، یہاں پر غین جو ہے اس کی آواز پر رکھیں گے، دونوں واؤ جو ہے ان کو ملا کر پڑھیں گے، لغوا ولا، یہاں پر ادغام ہوگا، تأثیما، حمزہ ساکنہ میں جھٹکا دیں گے، سا میں سیٹی کی آواز پیدا نہ کریں، تأثیما نہیں پڑھیں گے بلکہ بغیر سیٹی کے پڑھیں گے۔ إِلَّا قِيلًا سَلَامًا سَلَامًا، إِلَّا، حمزہ کو لام کے ساتھ ملائیں گے اور لام مشدد ہے تو اس کو ذرا رک کر ادائیگی کریں گے۔ إِلَّا قِيلًا، قاف کی آواز پر ہوگی، تنوین کے بعد سین حروف اخفا میں سے ہے، یہاں پر اخفا کریں گے، یعنی تنوین کے نون کو ظاہر نہیں کریں گے۔ قیلا سلاما سلاما، یہاں پر بھی اخفا ہوگا۔
وَأَصْحَابُ الْيَمِينِ مَا أَصْحَابُ الْيَمِين۔ صاد کی آواز پر ہوگی، ہا کو حلق کے درمیانی حصے سے ادا کریں گے۔ وَأَصْحَابُ الْيَمِينِ مَا أَصْحَابُ الْيَمِينِ۔ فِي سِدْرٍ مَخْضُودٍ، فِي سِدْرٍ، یہاں پر دال میں قلقلہ کریں گے، را کی آواز باریک ہوگی اور اس کو تنوین ہونے کی وجہ سے تنوین کے بعد آگے میم حروف جر معلوم میں سے ہے، ادغام اور غنہ کر کے پڑھیں گے، خا اور ضاد کو پر ادا کریں گے، دال کی آواز باریک ہوگی۔ فی صدر مخضود وطلح منضود، طا کی آواز پر ہوگی اور یہاں پر تنوین کے بعد میم حروف جر معلوم میں سے ہے، ادغام ہوگا، ضاد کو پر پڑھیں گے اور دال کی آواز باریک ہوگی۔ دونوں میں نمایاں فرق یہ ہے کہ ضاد کی آواز پر ہوتی ہے، دال کی آواز باریک ہوتی ہے۔ دونوں جگہوں میں یہاں پر بھی دال ساکن ہوگی، یہاں پر بھی دال ساکن ہوگی، دونوں جگہوں میں قلقلہ بھی کریں گے۔ وَطَلْحٍ مَّنضُودٍ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔